الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين قائد الغر المهجلين أطيب الطيبين وأطهر الطاهرين مولانا ومولى الثقلين حبيبنا وطبيبنا ونور قلوبنا سيدنا محمد جد الحسن والحسين صلوات الله وسلام عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الأنصار والمهاجرين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وري آواز سب يك زبان تي درو شريف اللهم صل على سيدنا وسندنا ومولانا ومرشدنا ومنعمنا ومأوانا وملجانا حبيبنا وطبيبنا ونور قلوبنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وعترته وآل بيته أجمعين مجا پیارا دوستو بزرگو ایں بھائیرو اللہ کا دعا ہے رب شال اسا سبنی کے ہدایت نصیب فرمائے مدینے وارے سائیں جی سچی غلامی نصیب فرمائے محبوبن جی غلامی میں جیارے انہی غلامی میں شلم موت عطا فرمائے اجو کی یہ محفل جن ان محفل کی سجایو کوشش کئی محنت کئی اللہ کا دعا ہے رب تن سبنی جی دین ای دنیا میں اضافہ فرمائے اسی جے کی بھی ان محفل میں شریک تھی آئیوں پندڑا کرے اچے قرآن بدھن جے لا جمع تھی آئیوں اللہ کا دعا ہے رب شال اسا سبنی جے دل جے مرادن کے پورو فرمائے لاؤڈ وارا جو آواز بدھائی سوٹا آواز بدھائی تو بیس گھٹائیس جو بیس جنو دیں گھٹائیس پریشر پلیس اللہ جے پاک کلام قرآن مجید فرقان حمید مجھا جے کی کچھ لفظ ہیں فقیر تلاوت کیا تن میں اللہ تعالیٰ پانچ خاص مقرب بانن جو ذکر فرمایا رب فرمایو وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ مَا اللہ ضرور آزمائیں دوس مَا رب ضرور آزمائیں دوس تمہاں کے جے کے پکا سچا مومن آہن ایمان وارا آہن اللہ جا مطلوب بانا آہن یہ گال اللہ انہن جیلا فرمائے رہے ہوئے عام مان جی گال نہ ہیں جے کہ رب جا محبوب بانا ہیں جن جو اٹھن ویہن اللہ جیلا جن جو کھائن پین رب جیلا جن جی زندگی پانی مالک جیلا گزرن دیا اللہ انہن جیلا تو فرمائے
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ مَا اللہ ضرور انہیں کی آزمائیں گے رب لازمی آزمائیں گے مولا کی آزمائیں گے رب تو فرمائے بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ انہیں کی خوف دے آزمائیں گے ڈپ دے آزمائیں گے دشمن جو خوف پہنجن پراون جو ڈپ دے آزمائیں گے دسانت بانو خوف میں مو رب کے تو یاد کرے یا کہ دنیا وارے جے دروازے تے تو ونجے والجوع ما اللہ بکھے اونے دے آزمائندس بخارو رکھے اونارو رکھے آزمائندس دسان تے بھکھ میں بے شکری تو کرے ناشکری تو کرے یا ہر حال میں مو مالک رب جی شکر ادائیگی کرے رہے اساں کے تھوڑی تکلیف پہنچندی آ رڑیوں ہائے واقعا چے شروع کندا ایو ان کے تا ڈیندا سی ان کے تا ڈیندا سی ابا اے ظلم تھی ویو اسا سا اے ظلم تھی ویو یہ گال تھی وئی پر اللہ تو فرمائے جے کہ مجا بنا ہوندا ہن انن دے دلن میں مو رب دی یاد کا سوا بھی کا شے ہوندی کو نہیں و نقص من الاموال قران تو فرمائے ما اللہ انن دے مال کے کھسے آزمائندس جے کو مال آئے کمائی پیسو ڈوکڑ دولت زر زمین جائیداد کمائی مالا وہ کھسے وٹھندس دسان تے جائیداد ہلی ونجن تے وہ مو رب جی شکر ادائیگی کرے تو کہ نہ کون تھو کرے ول انفس والسمرات ای اللہ تو فرمائے تما جانن میں آزمائندس اکھن جا ڈو بچا قربان تھن دھیان موڑیا تا سبنی جو ابا ماں گال مجھے مرشد سنے امام حسین علی مقام جی کیا سبحان اللہ شہداء کربلا جو تذکرو کرن وارو آیا تھوڑو غور سا قرآن جی آیت سمجھو تو کو شان امام حسین بیان کیا قرآن تو فرمائے تما پنج بانن کی آزمائی دو آیا کیری مل بکھ دے آزمایا کیری مل انی دے آزمایا کیری مل دشمنن جو ڈرپ دے آزمایا کیری ملا ما اللہ مال کھسے آزمائیں دو آیا بس سمرات آئی انہیں جے فصلن کے تباہ کرے آزمائیں دو آیا محنت کہیں کوشش کہیں لگن سا کو مانو محنت کرے فصل تھئی تیار تھی پچی راز تھے آئی انہیں ملا کو ایڑو معاملو تھے بوڑ اچے می وسے وہ فصل برباد تھی بنے تو مالک جی دل تے کیڑو دکھ گزرن دو تو مو اتری محنت کہی اللہ تو فرمائے جے کہ منجا سچا محبوب بانا ہے نا انہن کے کہیں بھی شے جی پرواہ نہ آئے ہوں دی بلکہ ہر شے میں پنے رب جی رضا دے راضی رہندا ہے سبحان اللہ وسمرات یہ آیت تدے نازل تھی ہوئی جڑے مدینہ شریف میں محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھا ہویا اللہ جو حکم تھیو تو محبوبہ ونجو ائی غزوہ تبوک جنگ تبوک جلا ونجو دشمنن سا جنگ کرن جلا ونجو ایڈا صحابہ کرام جے کھجون جو کھجی جو فصل تیار بیٹھو ہو مدینے میں کھجور گھنی تھی لیا جے دسی آیا انتن کے خبر آئے جنہ ائی ڈٹھو تے اللہ انن کے ہکڑو دفعہ ضرور مدینے دی زیارت نصیب کندو سبحان اللہ شاہ عبد اللطیف بھٹائی رحمتہ اللہ علیہ فرمایو تو مولا مدینوں دیکھار پوئے بھلی مار لہنو جاگا اکھن جا مولا مدینوں دیکھار پوئے بھلی مار لہنو جاگا اکھن جا پانی پیریاں جے شہر جو او پرور اساں کے تو پیار اوے بھلی مار لہنو جاگا اکھن جا سبحان اللہ پڑھو صلی اللہ علیہ یا
اصل صفا سست لگا بیٹھا ہے جا سستی جڑیو چست دی درود شریف پڑھو تے رب دی رحمت وسے صلی اللہ جگہ پٹھیا بیٹھا ہے سب درود پڑھو تے رحمت وسے بتا تے صلی اللہ علیہ رسول اللہ. قرآن مجید یہ آیت پہ پڑھیم اللہ تو فرمائے وَالثَّمَرَات ماں میون میں آزمائی دو آیا ثَمَرَات کھسے آزمائی دو آیا جنہیں جنگ تبوک لگی غزوہ تبوک جزاک اللہ غزوہ تبوک لگی فصل کھجیے جو تیار بیٹھو ہو کھجور فصل جو فصل کھجور جو تیار بیٹھل ہو مجھے لجپال نبی جو حکم تھو صحابیو ہلو مدینے شریف غزوہ تبوک جیلا جنگ جیلا ہلوں تھا صرف فدا کرن جیلا وقت آیو آہے سبحان اللہ صحابہ کرام این چھو یا رسول اللہ فصل تیار آہے فصل لہی وٹھوں کھجور لاہے وٹھوں ان کا بعد میں تھا جہاد جیلا ہلوں پر عرض کین یا رسول اللہ فصل اندر سال وری تھی ویندو تجھے نالے تے سر قربان کرن جیلا ہر وقت تیار آہوں سمجھو دا کہ نہ کون دا سمجھو اساں کے مانو جو نماز جے علاوہ نماز جلا نماز نماز تے پھول داسی کچہری میں بیٹھا ہوندا سی اجائن ڈاڑن بٹا کن میں بیٹھا ہوندا سی ایں سائیں مجا پنجے سنگت سایا بستر میں ستا پیا ہوندا سی دنیا جے کم میں مشغول ہوندا سی پر اللہ جو محبوب بنا ہوئے تھے جو سر قربان کرنے جو نالو پہ آیو تن چو یا رسول اللہ جے سر ہلیو ونے تجھے نالے تے اساں جو سر قربان آہے سمجھو دا کہ نہ کوندا سمجھو اللہ تو فرمائے ماں اللہ پوئی آزمائی دو آیا بکھ ڈئی ان ڈئی پیاس ڈئی ان جے فصلن میں ان جی جانن میں ان بانن کے آزمائی دو آیا پو جے کے مجا بانا ہن جے کے مجا محبوب بانا ہوندا ہن سے ہر حال میں صبر کرے دکھاری دا ہن جدے انہیں صبر کیو تما اللہ جو اعلان آیو وبشر الصابری وہ جے کے صبر کرن وارا ہن تنجلا مو اللہ وٹ وٹیوں خوش خبریوں آہن وڈا انعام ہن وڈیوں خوش خبریوں آہن جن مو رب جی رضا تے راضی رہی دیکھاریو اوہے بانا جے کے صبر کرن وارا ہن سے چمدا ہن الذین اذا اصابتہم مصیبہ قالو انا للہ و انا الیہ راجعون اجا زور سان چ سبحان اللہ تاں جے لاؤڈ کا ودی کہ مو جو آواز تیز آئے ہاں لاؤڈ وارو پان وچارو مصیبت میں لگو پیا چھا لاؤڈ ہلائیں سبحان اللہ دھیان موڑیا تا سبنی جو لاؤڈ وارے کے چھڑے تا مجھے گال بزانے اللہ جو قرآن تو فرمائے اوے جے کے صبر کرن وارا بنا ہن الذین اذا اصابتهم مصیبہ جڑے انہن تے کا مصیبت پہنچندی آ جڑے انہن دے متھا کا آفت پہنچندی آ جڑے انہن دے متھا کا تکلیف رسندی آ قرآن تو فرمائے سے چوندا ہن مجا مولا انا للہ و انا الیہ راجعون مصیبت آئی بھی تو وٹائے مولا ویندی بھی تو ڈا تو ہی ہن کے ہٹائی دے ہن کے نیان وارو تو آہیں جے دنئی ترے بھی شکر تھا دا کیوں مولا جے مصیبت میں ودھوئی تڑے و شکر ادا تھا کیوں بے شکری نہ تھا کیوں جنے مالک جے نہ لیتے شکر ادائیگی کن اللہ جے قرآن فرمایو ایہی بانا ہن جنتے ما اللہ پنجو صلاتوں ای رحمتوں موکلین دو آیا
इन्हनि ते मुरब जूं रहमतूं वसंदियूं आहिनि, मुअल्ला जूं नेमतूं वसंदियूं आहिनि, ऐं इहे ई बाना हिदायत वारा आहिनि, इहे ई बाना अल्लाह वटि मक़बूल ऐं मारूफ़ बाना बणिजी वेंदा आहिनि। सम्झो था की न कोन था सम्झो भा? माण्हू चवनि था त हज़रत इमाम आली मक़ाम करबला जे मैदान में मजबूर हुया। बा मुहर्रम जो महीनो पियो हले, ख़बर अथव त इमाम हुसैन केरु हुयो? इमाम हुसैन जी ख़बर अथव? उहो इमाम हुसैन जेको नबीअ जो नवासो आहे, मुंहिंजे लजपाल नबीअ जो ॾोहिटो आहे। मुंहिंजा महबूब करीम जॾहिं मदीने जी गली मां ईंदा हुया त हज़रत इमाम हुसैन खे पंहिंजे कुल्हनि ते खणी ईंदा हुया। हिकिड़े ॾिहाड़े मदीने जी गली मां गुज़रिया त हज़रत इमाम हुसैन नंढा ॿार हुया 4 सालनि जा, मदीने जी गली में रांदि पे कयनि त मुंहिंजा लजपालन बि इमाम हुसैन जे साम्हूं अचे मदीने जी गली में वेही रथा आहिनि, ज़मीन ते वेही रथा वेही। हज़रत इमाम हुसैन खे ठाकुर पातन, गले सां लातन, हिकिड़ो हथु खाॾी जे हेठां रखियनि, ॿियो हथु मथां रखे हज़रत इमाम हुसैन जे चपन मुबारकनि ते चुमी ॾिनी अथनि। साहबा किराम अर्ज़ कयो, या रसूल अल्लाह, हुसैन सां ॾाढी मुहबत अथव। मुंहिंजे नबी फरमायो त हुसैन मिनी व अन मिन हुसैन, हुसैन मूं मऊं आ, मां हुसैन मझऊं आहियां। हुसैन मुंहिंजो लखते जिगर आहे, हुसैन मुंहिंजे जिस्म जो टुकड़ो आहे, हुसैन बिदअत मिनी, मुंहिंजे जिस्म जो टुकड़ो आहे हुसैन। एॾो इमाम आली मक़ाम सां मुंहिंजा लजपाल नबी मुहबत फरमाईंदा हुया। ॿुधाती न हुसैन जो केॾो शान हूंदो। माण्हू चवनि था त इमाम हुसैन करबला में विया, हुते मजबूर हुया, मकहूर हुया, बसि यज़ीदियुनि पाणी बंदि करे छॾियो, शहीद करे छॾियो, न मिठा, मजबूर न हुया, बल्कि हे इम्तिहान हुयो इमाम हुसैन जे मथां, जो इम्तिहान में पास थी ॾेखारियो। हबीबन करीमन खे ख़बर हुई त इमाम हुसैन मैदान करबला में शहीद थींदो। अञा नंढड़ा ॿार हुया, अम्मा उम्मे सलमा साइण थी फरमाए त मां महबूबन करीमन जे हुजरे में वेठल हुयसि, जिबरील अमीन वही खणी आयो, नबी फरमायो उम्मे सलमा दरवाज़े जे ॿाहिरां वे, कंहिंखे अंदर अचण न ॾिजा। मां ॿाहिरि दरवाज़े ते बीठी आहियां, अंदर जिबरील अमीन वही पे खणी आयो, ॿाहिरां हज़रत इमाम हुसैन रांदि कंदे कंदे खेॾंदे खेॾंदे हुजरे में अंदर दाख़िल थियो आहे त मूं हज़रत इमाम हुसैन खे झलियो त नबी करीम फरमायो ओ उम्मे सलमा मुझे बच्चे के झल न रोक न छडीस त भली मुझे हुजरे में दाखिल थे। हज़रत इमाम हुसैन अंदर वियो आहे, थोरी देरि गुज़री, अम्मा उम्मे सलमा साइण थी फरमाए त अंदरां कमरे मां नबीअ जे रोअण जो आवाज़ ॿुधण में आयो। मुंहिंजे महबूब मुस्तफ़ा करीम जे रोअण जो आवाज़ ॿुधमि त मां कमरे में अंदरि दाख़िल थियसि, छा खणी जो निहारियां त मुंहिंजा लजपाल नबी इमाम हुसैन खे भाकुर पायो, सीने सां लायो ऐं रोई रहिया हुया। मूं पुछा कई, रसूल अल्लाह, छा माजरा है, छो था रो? हबीबन करीमन फरमायो त ओ उम्मे सलमा, हिन वक़्तु जिबरील आयो, ते ॿुधायो त मद करबला जी ज़मीन ते ओ मुंहिंजा महबूब, तुंहिंजी उम्मत वारा तुंहिंजे बच्चे हुसैन खे शहीद करे छॾींदा। तुंहिंजो बच्चो तुंहिंजे उम्मत जे हथां शहीद थींदो। हबीबन करीमन फरमायो उम्मे सलमा, नबीअ जे फरमायो त इन जे करे रोआं थो जो मुंहिंजो बच्चो शहीद कयो वेंदो, अल्लाह जी राह में क़ुर्बान कयो वेंदो। हबीबन करीमन हिकिड़े ॻाढ़े रंग जी मिटी आणे उम्मे सलमा साइण जे हथ ते रखी आहे। फरमाइनि था त हीअ करबला जी मिटी आहे जेका जिबरील आणे ॾिनी आहे, हीअ मिटी पाण वटि रख, जॾहिं
जड़े या मिट्टी रत में तब्दील थी वने उन डी समझ जा तो मुझो हुसैन अल्लाह जी राह में शहीद थी सुभान अल्लाह इमाम हुसैन जे शहादत जी नबी के भी खबर हुई आई अम्मा फातिमतु ज़हरा के भी खबर हुई सैयदा तैयबा ताहिरा खातून जन्नत के महबूबन फरमायो ता फातिमा मुझी उम्मत जा मानू हिकड़ा एड़ा बदबख्त भी थींदा जेके हुसैन के शहीद कंदा ता अम्मा साईं फरमायो या रसूल अल्लाह पो मुझे बच्चे के उम्मती शहीद कंदा ता अम्मा फातिमतु ज़हरा के नबी फरमायो हाओ बच्चे के शहीद कयो वींदो पर हिकड़ो दफो भी मौला अली नबी साईं فاطمہ تو زہرا دعا نہ گھری دا ان مولا یہ آفت ٹار یہ مصیبت ان جے متھا ٹارے چھدے یا جکا آزمائش ہوا ٹار نہ بلکہ یہ آزمائش ہوئی نبی کے تے خبر ہوئی تے جکو بچو منہ سے منہ نبی وٹ پلیو آہے جکو زہرا جی ہنج میں پلیو آہے وہ امتحان میں کامیاب تھی ڈیکھاریندو سفارشوں ان جو کبیو ہن جکو نالائق ہوجے جے میں ہمت نہ ہوجے حسین میں تے ہمت بو ہوئی طاقت بو ہوئی آزمائش کے سہن جو سلیقو سبحان اللہ نہ چاہیے سبحان اللہ سبحان اللہ ابا مجھے امام حسین وٹ طاقت ہوئی کہ نہ کون ہوئی ہن وقت جے ولین وٹ پاور آئے ابا اللہ ورن وٹ حضرت سائیں محمد غوث گوالیاری رحمت اللہ علیہ ہندوستان جو شہر آئے گوالیار ہندوستان میں عجب موجود آئے وہ شہر گوالیار میں حضرت خواجہ محمد غوث گوالیاری رحمت اللہ علیہ اچن پیا ان میدان ماں پانجے بچن سانگ جی پانجے بارن سانگر فیملی گھر وارا ہویا کافلے جی صورت میں آیا پہ تر رستے میں کچھ دھاڑے لو ہویا ڈاکو ہویا جن رستو روکے ہوا سائن جن جے کافلے جے متھا حملو کیو پیسو لٹن لگا سواریوں پھرن لگا سائن جن جے حملے کافلے جے متھا حملو جو وطن حضرت خواجہ محمد غوث گوالیاری جے ہتھ میں لٹھ ہوئی لٹھ تے ٹیک دے او بیٹھا ہویا پانجے اکھن سا نہارن پہ دشمن قافلو لٹیندا رہیا مار دھاڑ کندا رہیا ہکڑو ڈاکو تھاڑے لچا تو کرے جو سائیں جن جی ننڈڑی ڈوٹری بیٹھل ہوجے سائیں جن جی نواسی بیٹھل ہوجے جن جے کنن میں سونیوں والیوں ودھل ہویوں ظالم چھا کیو جو سائیں جن جی نیانی جے کنن ماں والیوں چھک ڈئی جولا تھیں تا کنن ماں رت وہن لگوا ان نیانی درد تکلیف جے کرے رڑ کئیو نانا سائیں ہیدے نہار ظالم مجھو کن وڈھو تھا ونجن پیا اللہ جے کامل ولی کے غصو آئیو حضرت خواجہ محمد غوث گوالیاری رحمت اللہ لے جے ہتھ میں جے کا لٹ ہوئی یہ لٹ جو سدھی کن تھا تا لٹ ماں اینے گولیوں نکرن لگیو ہن جی بندو کما گولیوں نکرن دیوں آئے نچے ہی سبحان اللہ جبے لٹھ پھرائن پیا دشمن ہوتے کرندہ پیا وجن انجا زور سان جو سبحان اللہ اللہ جے ولی جی لٹھ میں یو کمال آئے سمجھو دا ولی جی لٹھ میں یو کمال آئے بدا مجھے امام حسین میں کو کمال ہوں دو کی نہ کون ہوں پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم تمہاں بتھکل آئے ہوتا ہے لاؤڈ بتھکل آئے یہ نہ کہے بھیلی یہ نہ کہے وہاں ڈیڑھ کل آکھ پورو تقریر کدوس چھڑین دوس کون تھا آگے سمجھو تھا بھلی تھا تھدائی دیکھا رہے ہو ماں پانچو وقت پورو کدو زیڑو گڑو سفر کرے آئے ہو یہاں پرے گا سمجھو دا آئی تمام محبت دیکھا رہے ہو کچھ سکر جوش جذبو دیکھا رہے ہو تو مجھے دل کے قبر پوئے تو ماں بلوچستان میں ہلی آئے ہو یہاں سندھ ماں دا کہ محبت وارا مانو بیٹھا رب سلامت رکھن دو تمام کی سبحان اللہ بیو ایکڑو واقعو آئے کنڈی آرے شہر جے پاسے میں ایکڑو گزرگ آئے سائی مجھا اتے بزرگ
لٹھو جے ستھ میں حج جے لا شوق تھی اس تا حج تے ونیا جہاز تے اچے چڑیو تری بھری جہاز ہلندا ہویا پانی وارا جہاز ہلندا ہویا سائیں جن لٹھ کھڑی آیا لٹھ تے پچے سامو پوتا جہاز تے پہ چڑھیا تے جہاز وارے چے ہو با پاسپورٹ ٹھہرائے آ پانجی پاسپورٹ ہو جائی ٹکٹ ہو جائی ویزا ہو جائی تے کھا پوئے حج تے ویندے ایئے تو کے جہاز تے نہ چاڑھی دا سی سائیں جن فرمایا ابا سکائل آیا مہربانی کہو مکھے بھو وٹھی ہلو جو سال تھی ویا ہے نہ حج تے ونن جو شو جب آئیے کون چڑھیں داسی ڈاڈیوں منتوں کہیں کپتان کے ڈاڈیوں علازوں کہیں منتوں کہیں پر کپتان گال نمنیا جہاز ہلن شروع تھوا ایڈا بزرگ چھاتھو کرے جو بزرگ جے ہتھ میں لٹھ ہوئی لٹھ کے کھڑی پانی میں اچھلائیں جائیں او لٹھ وہ دے نہار ہو جہاز ہزارن مانن کے کھائیوں پہ ونیے آنے توب مکھے مدینے شریف وٹھی ہلن جلا تیار تھی لٹ جے متھا پیڑ رکھی تے جیاں جہاز پیو ہلے تو ان کا رفتار میں تیز ہی لٹ ہلن لگی ہے جہاز وارن کا اگے اللہ جے کامل ولی کے نہ جدے جی ایئرپورٹ تے پہنچائے چلو سمجھو دا کہ نہ کوندا سمجھو آئے اللہ وارن وٹ پاور کہ نہ کونے مانو چوندا اللہ وارن وٹ چھو تھا ونجو چھا جے لا تھا ونجو چھا ڈٹھو تو اللہ وارن وٹ سبحان اللہ مجھے مرشد قبلہ دلبر سائیں فرمایا او ولین جو شان اعلی ودھایو وہاب آ پر ملا جو لائے چھاتے مغز تھو خراب آ ہے ولین جو شان آلہ ودھایو بہاب آ ملا جو لائے چھاتے مغز تھو خراب آ او ولی سگورا وارس آہن دھرتی انہن حوالے زبور میں آ قرآن میں آ لکھت انہن جے نالے ہے زبور میں آ قرآن میں آ لکھت انہن جے نالے ہے پڑھی ڈس تو یونس سورت خدا جو خطاب آ پر ملا جو ہلائے چھاتے مغز تھو خراب آ منی تو بھلی نہ من تو اساں تو مندا آہوں کیڑا کیڑا مندا ہتھ دے متے کھا مارے ساں او تو نہ منی تو بھلی نہ من تو اساں تو مندا آہوں یاری ہوارے غوث سندو سب خیر ونڈیندا آہوں پر دلبر سائیں تے کاوڑ کھن تھا کلب جن کباب آ ملا جو لائے چھاتے مغز تھیو خراب آ سبحان اللہ کا گال سمجھو تھا کہ نہ کون تھا سمجھو حضرت پیران پیر دستگیر محبوب سبحانی غوث سمدانی شہباز الہ مکانی سیدنا و مرشدنا عبد القادر جیلانی حسنی حسینی رضی اللہ تعالی عنہ وردا جے زمانے میں بغداد شہر میں ایکڑو عیسیٰ ان جو پادری ہوجے تے چیو تا اساں جو نبی عیسیٰ علیہ السلام مردن تے ہتھ رکھندو ہوئے تا مردا جیرا تھی ویندا ہویا کو اندھو اچے ان جے اکھن تے ہتھ لائیندا ہویا حضرت عیسیٰ علیہ السلام تا مادرزاد اندھو ہی سلامت بنجی ویندو ہوئے کو بیمار کو کوڑھو ایندو ہوئے سائیں جن جو ہتھ لگندو ہوئے پھٹ صحیح سلامت بنجی ویندا ہویا عیسیٰ علیہ السلام کے اللہ معجزہ دینا ہویا ایک مری ویندو ہوئے نا مردے کے ہی ہتھ رکھے جنا کمبے ازن اللہ تا مردو کلمو بھریندو تھی وی رہے جو مری ویو جو ختم تھی ویو
پر اللہ وارے جو ہتھ لگدو ہو نبی پیارے جو تو مردن کے اللہ زندگی دے چھئی. سبحان اللہ. عیسائی جو مسلمانن کے منجھایو تو تمہاں جے نبی اٹ کیڑو پاورا تو مولوی صاحب بیٹھا ہویا جن وٹ کرامت ہوجے تے بدھائن تن کے خبر کیڑی تے اللہ جے کامل ولین کے اللہ کیڑو پاور دیندو آ. انن میں ہکڑو مجھے مرشد پیران پیر دستگیر جو مرید ویٹھل ہویو ڈوڑندو اچے دستگیر جی دربار میں پوتو اچے عرض کئی قبلہ پادری منجھایو بیٹھو آ ہلو ائی ہلی اساں جی مدد فرمایو او مدد کر نمانی جی میٹھا محبوب سبحانی کرے واہر وگانی جی اچی رس جوان جی لانی تو وارس آئی ولین جو تو آن دلدار دلین جو تو آن پگدار ولین جو تو آہی پیر لاسانی اے مدد کرمو نمانی جی مٹھا محبوب سبحانی. پیرانے پیر دستگیر فرمایا عجب کو مانو مجھے مکھے مدد جیلا پکارے تو ماں عبدالقادر ان جی مدد جیلا ایندو ہے. ہاں سبحان اللہ. دستگیر سنو آئے ہو فرمائے تو مکھے وٹی ہلو ان پادری کے ماں تو سبق سکھاریا. حضرت سیدنا غوث العظم جو اچن تھا تو ان ظالم جے سامو اچے بیٹھا فرمائن دا چھا تو چی چی اسا جو نبی مردن کے جیرو کندو ہو توہاں جے نبی اٹ کیڑی طاقت آ. سائیں جن فرمایو تے مردن کے جیرے کرن سا شان نائن بدھائے با جے مردو جیرو کرن جی گال اچے مجھو نبی تا وڈی شے آئے پر ماں نبی جے غلامن جے غلامن جو غلام آیا مکھے حکم کر ماں تو چواں جے مردو چویں پر جے قبر جے متھا وٹھی ہلے قبر وارے کے چوندس قبر کھولے کلمو بھرے اتھی وہی ریکھاریندو نچے زبان اللہ آئے دستگیر میں کمال کی نہ کونے. سبحان اللہ. پر دستگیر کے ولایت ملی آ مجھے امام حسین جے صدقے ملی آئے دستگیر کے غوث العظم جو لقب ملیو تو وہ امام حسین جے صدقے ملیو آ جے دستگیر سونے کے ولایت جا درجہ ملیا تو یو صدقو مجھے امام حسین جو آئے او دل تے ہتھ رکھے بدھا جے عبدالقادر جیلانی وٹ ایڈو پاور رات مجھے امام حسین وٹ کیڈو کمال ہوندو. سبحان اللہ. بیو کرامت بدھائیں آئے حضرت سید پیر مہر علی شاہ صاحب رحمت اللہ اسلام آباد تے آئے گولڑا گولڑا شریف سائن جنی مزار آئے اکڑو ہندوستان میں مرزا غلام قادیانی قادیانی ہوئی ہو جن چھو تو ماں بماز اللہ نبی آیا نبوت جی دعویٰ کہیں حضرت سیدنا پیر مہر علی شاہ صاحب فرمائے تو جے تو سچو نبی آئی تو موسیٰ مناظرو کر مناظرو کہیں خبر پوے کیر سچو آ کیر کوڑو آ لاہور میں مناظرو رکھے ہوئے ہو بادشاہی مسجد کا لاہور دیا جو موجود آئے مسلمان جمع تھیا پونن میں پانجا پراوا شیعہ سنی دیو بندی بریلوی سب اچے جمع تھیا اوڈا قادیانی جا مانو بچے جمع تھیا ہیڈو وڈو جو اللہ جے کامل ولی جو جمع غفیر جو ڈٹھو قادیانی تا لاہور اچن کا اگے ہی بھجی ہوئے بارہ ہی بھجی ہوئے کیے ایندو جتے اللہ ہمارا ایندا ہے نو تا شیطان پانے بھجی ویندو ہے نچے سبحان اللہ جتے اللہ ہمارا جا قدم لگن نا میٹھا
اتا شیطان پانے در چھڑے بھری ویندو ہے سبحان اللہ بیا قادیانی گڈ تھیا ننڈا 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 چیلا انہن جو تو اساں جو مرزو قادیانی چوے دو تو مناظر کندا سی لکھت میں تو سوال لکھی دے ماں لکھی جواب دیندو سائیں تو سوال ماں سوال لکھی جائیں تو لکھی جواب دے حضرت پیر میر علی شاہ صاحب فرمایو تا مرد مجاہد جو آئیں تا سامو دوب دوبے ہی مقابلو کرتا خبر پوے باقی لکی لکی خطن جے ذریعے دو چمی مناظروں کہوں تا کالم کلم ہی کاغذ رکھو پین پنو مجھے اکھن جے آڈو رکھو ما کلم کے اشارو کندس کلم کاغذ تے پانے لکھن شروع تھی ویندو ہکڑو اندھو وٹھی آیا قادیانی ہکڑو اندھو وٹھی آیا تے چوتا سان جے ان قادیانی اندھے کے سجو کرے دکھایو جے طاقت تھو تا ہن کے اکھیوں روشن کرے دکھاریو اسا قادیانی صحیح مسلمان تھی ویندا سی کلمو بھریندا سی حضرت پیر میر علی شاہ صاحب فرمایو اج اندھو چھا کو مردو وٹھی اچو مردو اکھن آڈو رکھو اشارو کندو سانس مردو تھی وہی رہندو نچے سبحان اللہ سبحان اللہ ابا پیر میر علی شاہ صاحب فرما مردے کے اشارو کندس تو تھی وے رہ او دیو بند جو بڑو مولوی پاسے میں بیٹھو ہو سائیں جی انہن کی کیڑی خبر تو ولی ان وٹ کیڑی طاقت ہے با ان وری کندے میں پیر میر علی شاہ صاحب کے چیو سائیں دے یو مردو کیے جیرو کندے اے تو دعویٰ تا کہیے تھے کیا مردو جیرو تھی لو دعویٰ تا کرے چھلی انہوں کے یقین پر بھی ہو جی او قادیانی چوے ہاتھ بھی گا رہے پانچو مسلمان بھی چوے حضرت پیر میرے علی شاہ صاحب مولوی صاحب جو محمدی سی فرمائن تھا مولوی صاحب میرے علی پان دعویٰ نہ کہیا جیڑی ملہو اندھو وٹھی آیا مناظرے جو چیلنج کیون تا مجھے اکھن جے آڈو حسنین جو نانو محبوب مصطفیٰ کریم بیٹھا ہویا نبی فرمائیو میرے علی اج تو جی چوندو ویندے اللہ ہوئے کرے دیکھا ریندو نچے ہو سبحان اللہ سمجھو دا کہ نہ پتا سمجھو حضرت پیر میر علی شاہ صاحب اٹھے ہکڑو وری آئے ہو ہمراہ ہو جے سید سنی نہیں کاٹھ دی کنی نہیں سید منا جو سید سنی نہ ہوں دو جی کاٹھ جی کنی کاٹھ جی کنی ٹھن دیا باہے جو مطا کاٹھ رکھو تو سڑی بھی نو نا کاٹھ جی کنی ٹھن دی نہ ہے چاہیے سائیں سید سنی نہیں کاٹھ دی کنی نہیں یہ کاٹھ جی کنی نہ دی سکے تھی سید سنی نہ ہے جے کو ہوں دو تو شیعہ ہوں دو سنی نہ تو دی سکے حضرت پیر میر علی شاہ صاحب جو غلام خادم ہو جے جے کو واڈھو ہو کاٹھ گھڑی دو ہو سو ویٹھو ہو تین کے پان فرمائن تا ابا ون کاٹھ جی کنی گھڑے آ بیو مرید حکم مطابق دیر نہ گزری آ کاٹھ جی کنی گھڑے آئے اچے سائیں جن جے آڈو رکھیں سائیں فرمائے باہے باریو باہے باری وئی کاٹھ جی کنی انہ جے مطا رکھے پانی ودھن چامر ودھن سبحان اللہ کاٹھ جی کنی میں پانی ٹھکن لگو آ چاور پچن لگا ہن زور سا جو سبحان اللہ سبحان اللہ پان ان ہمرا کے سر کیا واہ ہڈا ہڈا تو وہ جو سید سنی نہیں کاٹھ دی کنی نہیں ہڈے نہار کاٹھ جی کنی یا پئی تھی سید سنی مہر علی شاہ پان بیٹھو سبحان اللہ ہوا ڈٹھو اللہ وارن جو پاور ہی طاقت ولین جو شان ڈٹھو ابا جے ولین میں ایڈی طاقت آہے ایڈی قوت آہے تا بدھا تا امام حسین علی مقام جے کو ولین جو سردہ آہے جے کو ولین جو دعان آہے تے ہیں امام حسین جو شان کے دعا لاؤں حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمایو حضرت سیدنا حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائے تس ایکڑے دیہاڑے مجھے ماں چھو تا گھر میں بیٹھو ہوئی اس
تو اما چو تو پٹ گھر میں چو بیٹھو آئیں ونی نبی دی خدمت چھاجے لانا تو کریں سبحان اللہ اسا موکلیں نا سی بارن کے وڈے رنڈے اسا بارن کے موکلیں نا سی دنیا کمائن جیلا مال دولت کھنی اچن جیلا پی ماں پٹو ونی کراچی کمائے یا پیسو گد کرے یا نوکری بوکری کرے یا پر صحابی پنجے بچن کے موکلیں نا پٹ بے پاسے نہ ونجا ونی محبوب سونے مصطفیٰ دی خدمت ہی چاکری کرے سبحان اللہ حضرت حذیفہ تو فرمائے تا مجھے اممہ ٹپری نماز جو وقت آئے اوڑی ملوی دو آیا این سجی رات تائیں محبوبن جی خدمت کن دو آیا تا ماجے سپٹڑا جڑے ہانے نبی وٹوانی تے محبوبن کریمن کے چے جا تا مجھے لائیں تجھے تجھے لائیں تجھے اممہ جیلا بخشش جی دعا گھرن تا اللہ سانکھے معاف فرمائے حضرت حذیفہ تو فرمائے ماں محبوبن اماں کا اجازت وٹھی محبوبن کریمن جی خدمت میں آیوس ٹے پری نماز پڑھی سی محبوب کبریا ویٹھا رہا وری سجل تھے نماز جو وقت تھو مغرب نماز پڑھین پان ویٹھا رہا گویا کے کا غنودگی ہوئی کو انسان ہوئی جو کو سائن جن کے پیغام دین پہ آیو سائن جن خاموش ویٹھا رہا حتیٰ کہ عشاء نماز تھی وئی مجھا محبوب مسجد میں ہی ویٹھا رہا سبحان اللہ سائن کریم فرمائن تھا تو مجھے مسجد میں سکون ہی دعا ہے مجھے اکھن جی تھدھان نماز میں آئے تو جی مجھے دل ٹھرن دیا دولت ڈسی پیسو ڈسی پر نبی تو فرمائے مجھے دل کے سکون نماز میں ملن دو آئے وہ بدائے مسلمانوں نماز پڑھن دو کنہ کون پڑھن دو جی کہ نہ ہے وہ پڑھن دا سے آدھ کے ہوتا سا نماز پڑھن دا پڑھو صلی اللہ علیہ سبحان اللہ حضرت سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائے تو اتری دیر گزری وی مجھا لجپال نبی مسجد میں ویٹھا رہا جنہیں عشاء نماز پڑھی دنگ فرمائن تو محبوب گھر دے ونیا لگا تو ماں بسائیں کریمن جے پویا پویا ہلن لگو آئے ہاں محبوب انجے پویاں لگوس نبی کریم جو موہ ہو دے ہوئیو سامو پی رچن ما پویاں پی آئیوس تا اندھ اندھیرو ہوئیو اندھے ہوئی نظر نہ پی آئیو کجھ تکیر کتھے آئے تا مجھے لج پال نبی جو موہ مبارک تا ہو دا ہوئیو پان فرمائن تھا من حاضا احاضا حذیفہ محبوب ان فرمائیو مجھے پویاں کہر چھا حذیفہ چی رہو آئے ڈٹھو ناتن محبوب ان کریم جو موہ ہو دے آتنے چہروں سنجانے ورتو اتھن مولی صاحب چوے تو تن نبی کے ماز اللہ بھت جے پرے پاسے جی خبر نہ ہے پر وابا نبی ابھی بن کریمن فرمایو جیاں اندہ میں ڈسندو آئے ہاں تی اما جیاں روشنی میں ڈسندو آیا تی اما اندہ میں بڈسی وٹھندو آیا یہ ویجو وارے کے ڈسندو آیا تی پرے وارے کے ڈسندو آیا پو پرے جی حد نبی نبودھائی یا کترو پرے پو مدینے کھاہے بلوچستان جا عاشق چھونو جن انہن کے بمعبوب ڈسن چاہن تر روزے پاک ماسا عاشقن غلامن کے ڈسی سگن تھا مریجہ سبحان اللہ ڈسن تا بری گالا انجا بھی گالا حضرت حذیفہ آئے ہوئے پنجلا پنجی ماہ جلا دعا بھرین جلا محبوب ان کریمن فرمائے حذیفہ ہے مجھو یا رسول اللہ ہاؤ تہاں جو خادم حذیفہ ہے حبیب ان کریمن مڑی فرمائے او حذیفہ اللہ توکھے تجھی ماہ کے بخش فرمائے توکھے تجھی اممہ کے معافی دے گھران نکتو ہوئے تب پانچلا ہی اممہ جلا نبی کھا دعا گھرائے اچھا ہیتے پوتو آ دعا جلا چیو نہ تھی دل میں گال ہوئے سے تن نبی کھا دعا گھرائے صبح سبحان اللہ محبوبن کے خبر پہ جی وئی تو حذیفہ دل میں کیڑی گال رکھے آئے ہوئے سبحان اللہ
مجھو آمین یا رسول اللہ انہی کم جلا آئیو اس پانجلا اممہ جلا بب مغفرت جی دعا گھرایا حبیبن کریم مسکرائے دنو تمو پچھا کہو یا رسول اللہ تمہاں کے اللہ سدائیں کھلن دو رکھے سدائیں تجھے چہرے تے مسکراہٹ جے محبوبہ چھوٹا کھلو چھے تو صدق ہو جائے محبوبہ تجھے کھلن تا محبوب مٹھا تجھے مرکن تا ماں صدقے محبوب مٹھا تجھے مرکن تا ماں صدقے اماں عائشہ صدیقہ جے سویل ہن تا ماں صدقے حبیبن کریمن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایو تا او حذیفہ کھلا ان جے کرے تو جو ہن وقت جبری ہکڑو ملائک آیو ہو آسمانن تا لہی جے کو اکتو کڑھے بنایو ہو جے پہریوں دفو آیو آسمانن تا ہیٹ لٹھو رب کھا اجازت ورتیں ہو جا مولا اجازت ہو جے تا تجھے نبی محبوب مصطفیٰ جو دیدار کرے اچھا سبحان اللہ واہ نبی دی دربار جتے ملائک اب اللہ جی اجازت وٹھی پوئے تھا مجھے مرشد ماتلی وارے وری فرمائے او جبریل بیندو آ سید جی سلامیتے فلکن تا اچن فوجوں گوہر جی غلامی علی میلو آمتل ہر دم او میلو آمتل ہر دم ہر وار مدینے میں ملیا محبت وارن کے دیدار مدینے میں سجا باری بخشے کل بدکار مدینے میں ملیا محبت وارن کے دیدار مدینے میں سبحان اللہ حبیبن کریمن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایو ملائک ان جے کرے نازل تھیو ہو اچے چیں یا رسول اللہ او مجا محبوب ان ابنتک فاطمہ سیدۃ النساء اہل الجنت او مجا محبوب تجھی نیانی فاطمہ اللہ ان کے جنت جے عورتن جو سردار بنایو ہے وری جی یا رسول اللہ والحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنت حسنین کریمین امام حسن امام حسین اللہ تعالیٰ تن کے جنت جے جوانن جو سردار بنایو آہے اب آہے نبی جی حدیثہ جنت جے جوانن جا سردار امام حسن امام حسین ہے جے جنتی جوانن جی سرداری جنوٹ ہو جے تو انہن وٹ کو پاور ہوں دو پر میدان کربلا میں امام علی مقام یو صبر جو مقام ہویو اللہ جے حضور میں آزمائش جو مقام ہویو تدیں صبر کرے دیکھارن جے آنگر جو اشارو کنہا فرات ندی جے کا وہی پہ اشارے سا امام حسین پنجے قدمن میں بہائے سگیو پہ ایڈی طاقت ہوئی امام میں تا میہ پانی وس میہ وسن شروع تھی ونن ہا پانی جا امبار لگی ونن ہا پر ٹن ڈین ٹن راتن تائیں کربلا جے میدان میں شہداء کربلا اساں کے ایو درس ڈنو تے ایکن راج وارو اے بلوچستان جا سنی مسلمانو زندگی ایں گزاریو جو رب کے راضی کرن جے لا جے بچہ شہید تھی ونن ساتھی کو
قربان تھی ونن جند ہلی ونے جان ہلی ونے پر کدے رڑ واکو نہ کبو پنجے مالک جے نالے تے صبر کرے دکھاربو آہے نچے سبحان اللہ نہیں محرم جی راتا خیمے میں اندر مسلمان 72 جنا ساتھی امام حسین جا ویٹھا ہویا حضرت امام علی مقام پانچ ساتھیوں کے جمع کرے فرمایو تے اے مجا ساتھیو دشمنن جی دشمنی مو حسین ساہے اے مجھے رت جا پیاسا ہن مکھے شہید کرائن چاہن تھا جکر تمہاں ماں کو ونن چاہے بھلی ہلیو ونے تمہاں جلا ڈیو اٹھایا تھو تمہاں ماں کو ونن چاہے ہلیو ونے انتے ماں فریادی نہ تھی دوس انتے داہی نہ تھی دوس بھلی ہلیو ونے تب ونن وارے کے اجازت آہے حضرت حبیب بن مظاہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جے کو نبی کریم جو غلام ہوئو مجھے لجپال نبی جے در جو خادم ہوئو سوتی بیٹھو آ چوے تو یا حسینہ او مجھا سونا حسین ایہا کیڑی گال تھا کہو اساں تا سر تجھے نالے تے قربان کرن جے لایا ہوں غری جو سبحان اللہ قبلہ قبول کرین کریں اساں جو سر تجھے نالے تے قربان ہوا سر یار دا نظرانہ لے یار دے کولاوے سر یار دا نظرانہ لے یار دے کولاوے محبوب دی مرضی اے گل لاویاں ٹھکراوے جنت دی نہیں خواہش اے میرے خدا مینوں جنت دی نہیں خواہش اے میرے خدا مینوں بس یار دے قدماں تے میری جان نکل جاوے بس یار دے قدماں تے میری جان نکل جاوے سبحان اللہ حضرت حبیب بن مظاہر چھو یار اے مجھا امام جرے قیامت جو ڈہاڑو تھی دو نان نبی جے ساموئی دا سین اے سونو حبیب فرمائے تا او حبیب مجھو شہزاد حسین میدان کربلا میں جرے ان جے متھا تلوار ان جا گھاو پہ تھیا جرے تیر پہ ہلیا جرے دشمن ان جے متھا حملہ پہ گیا توان کے اکیلو چھالا چھڑے آئے ہو قبلہ پو نبی کے کیڑو منہ دکھاریندا سیں قبلہ نبی دے سامو کیڑو کند کھندا سیں جڑے قیامت جڑے ہاڑے فاطمہ تو زہرا فرمائے تو او حبیب مجھے بچے حسین کے چھالا اکیلو چھڑے آیا ہوئے ہو تو قبلہ پو امہ زہرا سائن کے کیڑو منہ دکھاریندا سیں ہانے پوئتے پیر نہ ہٹائیندا سیں سر ہلیو ونے جان ہلی ونے تو نبی دے شہزادے تے اساں جو سرب قربان واہے دلڑی دنم جا تو کھے یا واپس ورن جی ناہیس دلڑی دنم جا تو کھے یا واپس ورن جی ناہیں سر جو کہو مسودو حاجت کچھن جی ناہیں او بدھی موت مجھے جو مٹھڑا جلدی ورن سندی کجے توری ابیے کے موکل مجھے لاشے لٹن جی ناہیں سر جو کہو مسودو حاجت کچھن جی ناہیں پڑھو صلی اللہ علیہ
وڑے آواز سان پڑھو صلی اللہ علیک یا سبحان اللہ وہ نہیں محرم جو دہاڑو آئے وا مجھے امام علی مقام پانچ مالک جی رضا تے اڑو صبر راضی تھی دیکھاریو آئے جو قیامت تائیں جے مسلمان ان کے دس دنائیں تے اے مسلمانو جے حسینی حبدار آئیو نبی جی آل سا محبت رکھن وار آئیو دسو تما نبی جے شہزادے کیم میدان کربلا ملہائے دیکھاریو آئے ابا ہکڑو گھر جو بھاتی اکھن جا دو وفات کرے وجے تو بدھا تو دل تے مانو تے چھا گزرن دیا پٹر وفات کرے وجے تو پی جی دل جھورے ویندو آ ماو جی دل جھورے ویندو آ ابے جی وات ما گالان نہ نکرن دو آ تو مجھو نوجوان بچو وفات کرے ویو آ پی کے بیا مانو سہارو دین جی لائیں داہن بوٹھ وارا جمع تھی داہن ساتھی جمع تھی داہن مٹر مائٹ رہی داہن ابا تجھے دکھ میں اساں برابر جا شریک آہوں دکھ میں برابری جی شرکت کرن جی لائیں داہن پر ہے دینے ہار نبی جو بچو نبی جی کل جو سوار حسین اکھن جے آڈو چھن مہینن جو علی اصغر قربان تھو نوجوان علی اکبر قربان تھو بھائر قربان تھیندا رہا ساتھی قربان تھیندا رہا بچہ قربان تھیندا رہا میدان کربلا کھا کلن تے امام حسین علی مقام پانجے بچن جا جسد کھیوں پانجے خیمن میں پہ آنے رکھن پر واہ حسین تجھی شجاعت بہادری غریب زبان تے اللہ جے قرآن جی تلاوت جاری ہے سبحان اللہ کربلا جے پڑ میں خیمہ کھوڑیاں جھیڑو یزید ساموں جنبی جوڑیاں مہن موڑیاں پسیتا اترار جو وہ حضرت سیدنا علی اکبر سائیں آئے ہو اچھے عرض کی بابا سائیں مکھے اجازت جو تم ماتھو آنے میدان کربلا میں دشمن سا بڑھا جلا بنیا پی جی دل ڈسو حضرت امام علی مقام فرمایو بچہ ونی تو وڑھن جلا تا واپس نہ موٹ جا اچی تا پانجو نالو شہیدن میں لکھائے موٹ جا سبحان اللہ حضرت امام علی اکبر چو تا بابا سائیں اجازت تجو ایڑی تلوار ہنا ہلائیں دس جو جنت مانانو باڈاڈو مولا علیب مرحبا مرحبا جا نارہنی مجھے لا استقبال کندو حضرت امام علی اکبر میدان کربلا میں ونجن تھا سبحان اللہ حیدری رتوا نوجوان ارنہن سالن جو بچوا جن جے چہرے تے نبوی رونک جھلک بھی ہوئی صحابی چون تھا جنہیں امام نبی کریم جی یادین دی ہوئی تے امام حسین کے چوندہ ہویا سی وہ حسین علی اکبر کے تے باہر کٹ جا جو انہ جو چہرو ساگیو ہو بہو مصطفیٰ کریم جے چہرے جہرو آئے وہ شبیح مصطفیٰ وہ نبی جو پیارو شہزاد و حضرت امام علی اکبر جڑے میدان کربلا میں ونجن تھا اللہ اکبر وڑھندا رہا پر ظالمن یو حیاء نہ کہو تو حسین جو رتوا نبی جو بچوا انہیں کہیں تی رہیا کہ تلواروں ہیوں کہ کھاو کیا ہکڑے ظالم چھاکے ہوا جو پرے کھاں بھی ہکڑو نیزو ہیوں جکو سائیں جن جی پاسراتی مبارک میں اچھے لگوا حضرت امام علی اکبر گھوڑے تا ہیٹ تشریف فرماتین تھا اور امان رڑکین یا ابتا
अदरिकनी या हुसैना ओ मुझा बाबा हुसैन पंजे बच्चे अली अकबर जी मदद जे लाच जा हजरत इमाम अली अकबर जेला सैयदना इमाम अली मकाम डोड़ंदा मैदान करबला में पहुंचन था अल्लाह अकबर बच्चे जो जसद मिट्टी में रक्त में लतपत छल हुयो साईं जन इमाम अली अकबर जो मथो मुबारक खणी पंजे गोडे मुबारक ते रखियो आ पण फरमाइन था बच्चा सब्र कर हेडे निहार जन्नत जो हूरों तुझे लाहार झलियों बीठियो आए حضرت امام علی اکبر چو بابا سائیں ان پاسراٹی واری برچی ڈاڈی تکلیف دینی آ جا یا برچی بار کڈھو تو تنجو علی اکبر وری وڑھن جیلا ونی اللہ اکبر وا برچی جو باہر کڈھیا رت جو پھوہارو نکتو مجھے امام حسین علی مقام دے چہرے انور تے پنجے بچے شہزادے جو خون مبارک لگو آ اور من آسمان دے کرے امام علی مقام فرمایو اے مجھا مولا گوارے جا مجھے بچے علی اکبر جو قصور نہ ہو مجھے شہزادے قصور اے مسافر حیا کرے موکلانی پیاسا سید مسافر کرے پیاسا سید نبی پانی ترار نیرن جو بڑیوں شانو اسے صلی اللہ علیہ رسول اللہ Hello.
پڑھو درود شریف پڑھو صلی اللہ رسول اللہ سبحان اللہ جب میدان کربلا میں امام علی مقام قربان ہوا پر کدے مالک جو در نہ ہے وسارنو
رب جو درنائے وسارنو مسلمان ہوا جی حیاتی پنجے رب کے یاد کندے گزرن دیا جی زندگی پنجے مالک کے یاد کندے گزرن دیا ایکڑی تو جی مونجی زندگی اج 24 کلاک گناہن میں پیال گزرن سا جا صبح جو گناہ شام جو گناہ اساں جو کچہریوں گناہن والیوں اساں جی زندگی گناہن میں پئی گزرے زبان سا کوڑ گالائیں داوتو پرائی گلا کی بچن داوتو مٹھا یو انصاف نہیں امام حسین درس دنو اے مسلمانو اے دنیا وارو زندگی ان حال میں گزاریو جو جین کا مرن تائیں ہر وقت ہر گھڑی پنے مالک رب جو نالو یاد اج نہاریو اسا پانی زندگی کیڑن کمن میں برباد تھا کیوں اسا جی زندگی کترن گناہن میں تھی گزرے پئی عزیزو مجا مٹھا مجا بھائرو چھجو گناہن دا کم چھجو بد کرداری وارا کم کم ہوو کہو جے میں رب راضی تے رب جو حبیب سبحان اللہ اج اساں کے ٹاٹی نتھی ونے اج اساں کے پٹو نتھو ونے اج اساں کے مسجد جو پتھرو نتھو ونے اج اساں کے دین دی گال نتھی ونے سدائیوں مسلمان تھا سدائیوں مومن تھا پر اساں دے اندر مسلمانن واری کا گال ہی کونے کا مٹھا یو انصاف نہ ہے جے مسلمان تھیو آہیں تا سچو مسلمان تیرے کار اٹھندے وہندے ہلندے چلندے گھمندے پھرندے ہر وقت ہر گھڑی پانے رب رحیم رب جو نالو یاد ہوجے یہ رب کے راضی کئی تو دنیا آخرت میں تجھو بیڑو پار مجھے محبوب مصطفیٰ کریم فرمایو جڑے رات جو پویوں پہر تھیندو آ پویوں ٹائم تھیندو آ تا اللہ تعالی پنجے شان مطابق پنجے مقام مطابق قدرت موجب آسمان دنیا تے ہیت لہی دعا اے رب فرمائی دعا حل من سائل آہے کو سوال کرن وارو تو نہ جا سوال پورا کیا ابا ایکڑو سخی تے سخی سخاوت جا در کھولے ابا جبو گھرنو اتھو تاں کے دیندس کو مانو تا مسے جبل تے چڑی ونے جو ماں ان کا کون وٹھن تے تا خدایو تو بے وقوف تے بو وہ مانو یا عقل مند تے بو بے وقوف تے بو اکڑا سمے مانو نہ سخی دے در تے اچن تھا جکو ونٹ ورائے پیو سخاوت جا در کھولے پیو ائی وہ مانو سائیں جا سخاوت سخی دے در تا ڈھائے با پیا ونن ائی بیو مانو جبل دے متا چڑی ونی جے ماں ان دے کون ویندس پاٹو نقصان تو کرے نا بلا تشبیہ بلا مثال مثال سمجھان جڑا ہوندو ا اللہ روزانو رات دے پوئے پر میں حبیب فرمایو طرف ایندو ا پان فرمائندو ا بنا خردا تا کیا ہے سبحان اللہ نٹراج وارا خری چھو کون تو بلوچستان وارا رب تو فرمائے خرو چھو کون تا خرو تو تما کیا تا کیا نا دنیا وارن دے طرف دے ویندو اگوان دے طرف دے سائیں مجا پنجے سردار دے در تے وڈیرے دے در تے ایم این اے ایم پی اے دے دروازے تے ویندو پاجے سائیں مجا وزیر مشیر دے ویندو اکڑو دفو ویندو دیندو جو دفو ویندو خالی چھڈے ویندو جو دفو ویندو تا کے ٹھکارے چھڈیندو پر رب تو فرمائے تیاں میں ہزار دفا مو رب کا گھری ہر دفے ماں اللہ عطا کرن اللہ عزیزو مجا بھائیرو مجا دوستو اڑے رب سا وفاداری دیکھار جے کنے نے دیکھار جے اللہ تو فرمائے لطیف سنے عبد اللطیف بھٹائی والے سند جے عبد اللطیف بھٹائی والے فرمایو تسر میں پکی ہکڑو مدس ماری لکھ پر جے رب جی اتس رکھ تسر میں تمہیں سر ہو پر جے رب کے راضی کیو ویٹھایو اللہ کے راضی کیو ویٹھایو تا انشاءاللہ دشمن تا جے وار کے ونگو کون کرے سکدا سبحان اللہ چاہے راضو رب کے راضی کبو کہ نہ کون کرے سبحان اللہ یہ جے مصیبت پہنچن تھیو اسا جے متا تکلیف پہنچن تھیو ان جو سبب یو ا جو اسا پان گناہن میں زندگی بیا گزاریو اسا دی زندگی گناہن میں بے گزرے 24 کلاک گناہن دے پویا آیو
سجو بد کرداری وارا کم سجو گناہن وارا کم کم ہو کے ہو جے رب راضی تے رب جو حبیب راضی سبحان اللہ اللہ راضی کی تھیندو اللہ دی محبت ملدی اللہ وارن دے دربار تا سبحان جے کو اللہ وارن وچ ویندو چور چوری کرن سکھاری دو آ زانی زنا کرن سکھاری دو آ ہورو پھر کرن سکھاری دو آ سائیں مجھا شرابی شراب پین سکھاری دو آ پر اللہ وارا ہے نجے کہ اللہ اللہ کرن سکھاری دا ہے اللہ وارا جی صحبت میں بے ہو سمجھو دا ولی جی سنگت میں بے ہو ازانی سندھی میں جانا ربا کارو بد کمرے سا رنگ نہ مٹی دو عادت ضرور مٹی دو آ ہے جیڑی سنگت تے اثر برو یار برائی سے کھاری دو بد کردار بد کرداری سے کھاری دو پر مومن بانو وری ایمان واریوں گاریوں سے کھاری دو حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایو قیامت جے دہاڑے مارو پنے دوستن سا گڈو تھاریا ویندا جیسا دوستی ہوئن انہن سا گڈو تھاریا ویندا کیدو بدبخت آئے وہ مارو جن دی دوستی شرابیوں زانیوں بد کردارن سا ہے وہ قیامت جے دہاڑے عذاب میں ہوندو پر وہ خوش نصیب آئے جو قیامت جے دہاڑے ہدا دستگیر سونے دی فوج پئی ہندی ہدا سائیں مجھا کلندر پیو ایندو ہدا بھٹائی ایندو ہدا مجھا مرشد امام حسین ایندو ہدا مرشد ماتلی وارو دلبر سائیں ایندو انشاءاللہ جے ولین کی صحبت میں ویہن وارا ہوں تو اللہ وارن سا گڈو تھاریا ویو ویندو اللہ وارن سا گڈ کنے کون ویندو تواں کے دعوت دیا تو ہر انگریزی مہینے جو ٹیوں اتوار ٹیوں آچر دربار عالیہ صالح آباد شریف مورے میں کراچی میں صالح آباد شریف میں مجھے مرشدن کریم جو آستانو آ نیہ جو محفل تھی دیا ان محفل میں اچو اللہ وارن کی صحبت میں اچو انشاءاللہ ولین وٹ وہندو بیڑا پار سمجھو دا کہ نہ کو دا ہتا تا جو سائیں پند پرے آہے ہیڈو پند کرے کیے ایندا سی اترو پند کیے کہ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو جو اللہ جی راہ میں نکرے اور اس حدیث بدھ جو نبی کریم فرمایو جڑے کو مانو اللہ جی راہ میں گھر ماں نکردو آ گھرا نکتو انہ دے جسم تے مٹی لگے مٹی سفر جی مٹی دی لگے جتے جتے انہ راہ جی مٹی تواں دے جسم تے لگے انہ جائے تا جہنم جی باہ حرام تھی ویندی آ ہے سبحان اللہ ہانے اے رگی مٹی لگن جو ایڈو فائدو آ خدا تعالی وان کی صحبت میں جو قران علی بدنے تو ان جو کیڑو ثواب ہوندا قبول ہو جی گا نہیں دو اللہ تعالی شان عمل دی توفیق عطا فرمائے تا دے لاؤڈ ساتھ کو دینو نے تے ماں نہ کلا کری رکھیا اللہ تمہاں جو ایتھے چل پانی بارگاہ تے قبول منظور فرمائے رب مو جو چمن تمہاں جو بدن پانی بارگاہ ایک بس میں قبول ہر کو پانچے حق میں آمین جوے سبنی جلا دعا اب تائیں کہ کیر تنگ نہ کرے اب کیر تنگ نہ کرے سب پانچ جگہ تے